تو قوت دے میں تنہا کام بسیار بدن کمزور دل کا ہل ہے یا غوث برن والے تیرا جھالا تو جھالا تیرا چھیٹا میرا غاسل ہے یا غوث غلامان رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا انشاءاللہ تیری رحمت اگر شامل ہے یا غوث آمین برحمتک یا ارحم لا الہ الا اللہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم حضرات